دوستی کے متعلق مدنی پھول ارشاد فرما دیں کہ ہمارا دوست کیسا ہو، ہم اپنے دوست کے ساتھ کیسے ہوں اور دوستی کیسی ہو. اللہ اس کی ہم نشینی اختیار کرے جس کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے، جس کی باتوں سے آخرت کی بہتریاں نصیب ہوں، خوف خدا عشق مصطفیٰ اجاگر ہو دل میں جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. دینی کاموں میں جو مدد کرتا ہو اور آخرت بہتر بنتی ہو جس کی صحبت میں، ایسا دوست ہو. اور اس میں بھی نیت یہ ہو کہ میں نے یہ دوستی اللہ کی رضا کے لیے کی ہے. لیکن آج کل ایسے دوست ملنا دشوار اور اس مقصد کے لیے دوستی کرنا دشوار. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم. عز و جل و صل اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.